بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے قابل نہیں، زندہ ہے، سنبھالنے والا ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم. نہ اس کو اونگ دبا سکتی ہے اور نہ نیند. له ما في السماوات وما في الأرض. اسی کے مملوک ہے سب جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. ایسا کون ہے جو اس کے پاس سفارش کر سکے بغیر اس کی اجازت کے. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وہ جانتا ہے ان کے تمام حاضر و غائب حالات کو، اور وہ موجودات اس کی معلومات میں سے کسی چیز کو اپنے احاطہ علمی میں نہیں لا سکتے مگر جس قدر چاہے. وسع کرسیہ السماوات والارض. اس کی کرسی نے سب آسمانوں اور زمین کو اپنے اندر لے رکھا ہے. ولا یؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. اور اللہ تعالیٰ کو ان دونوں کی حفاظت کچھ گران نہیں گزرتی، اور وہ عالی شان عظیم الشان ہے.